बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो नहायत मेहरबान और रहीम है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एस ब्लॉग में आप सबको खुश आमदीद। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। अल्लाह ताला हम सबको सुकून भरी ज़िंदगी अता फ़रमाए, आमीन सुमा आमीन। और यहाँ सबसे पहले जो है ना, मैं सुबह कुरान पाक की तिलावत कर रही हूँ। तो नमाज़ मैंने अदा कर ली थी फजर की, और व्लॉग का आगाज़ जो है मॉर्निंग से ही हुआ है। तो अगर सुबह के वक्त उठ के जो है ना नमाज और कुरान ना अदा ना किए जाए ना, तो दिन भर ऐसा लगता है जैसे दिन भर हमारा कुछ बेकार सा लगता है। मुझे ऐसा लगता है। तो हमारा जो दिन है ना, उसका आगाज़ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से हो, नमाज से हो, कुरान पाक की तिलावत से हो, तो दिन बहुत अच्छा गुजरता है और बहुत अच्छा और प्रोडक्टिव दिन महसूस होता है। और एक खुशी भी होती है रूहानी तौर पर मुझे, तो ख़ास तौर से जब तक मेरी नमाज़ फजर जब तक मैं अदा नहीं होती है वक्त पर, तो मुझे सुकून नहीं आता है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि रात को जितना भी लेट नाइट सोऊं, फजर की नमाज़ मेरी ना जाए, क़ज़ा ना हो। तो बस मैं फ़ौरन से उठ गई थी। और ये एक रात पहले जो है बारिश हुई थी, एक दिन पहले, तो हमारी लाइट जो है वो सुबह 10 बजे से गई हुई थी। बारिश होने से पहले ही गई हुई थी, लेकिन अभी तक लाइट नहीं आई है। और 24 घंटे बाद भी हमारी लाइट नहीं आई थी। तो यहाँ पर बस रात जो ऐसी गुजर गई थी, कुछ भी सोते जागते कैफियत में, इसलिए कि लाइट के बगैर ज़ाहिर सी बात है नींद भी मुश्किल से आती है। और फिर यूपीएस वगैरह कोई चीज़ काम नहीं करती है ना। बस जनरेटर होता है कि चलो आप उससे अगर थोड़ा बहुत सारा आपको जो है हेल्प मिल सकती है, लेकिन वो भी एक हद तक ही, इसलिए कि पेट्रोल भी बहुत ज़्यादा महंगा है। तो बस यहाँ पे सुबह उठ के मैंने तिलावत से फारिग होकर जब मैंने देखा, तो रात में जो बारिश हुई थी तो उसका पानी जो है यहाँ पे इकट्ठा हुआ था। तो यहाँ जीने से सीढ़ियों से बह के जो पानी आता है, तो वो थोड़ा साइड में भी इकट्ठा हो जाता है। फिर उसको वाइपर से हम जो है निकाल देते हैं। और दिन भर जो अभी आज भी जो है बारिश का सिलसिला जो है दिन भर जारी रहा वक्फे वक्फे से। तो पानी काफ़ी सारा यहाँ पे इकट्ठा हुए जा रहा था। तो बस बारिश का मानसून का सीज़न जो चल रहा है, हो सकता है कि एंड हो, आगे अल्लाह की मर्ज़ी है। तो बारिश तो रहमत का बाइस होती है, लेकिन बस हमारी अपनी कोताहियाँ होती हैं इंसानों की, वजह से बारिश हमारे लिए रहमत का बाइस बन जाती है। तो यहाँ पर जो है सुबह का जो है नाश्ता रेडी हो रहा है। और चाहे बारिश हो, आंधी हो, तूफ़ान हो, या जैसे भी हालात हो, तो हमने तो अपना काम तो हमें करना ही होता है। तो यहाँ लाइट तो खैर नहीं थी, लेकिन फिर भी मैंने नाश्ता बना रेडी कर दिया था। फिर बाद में हमने जो है जनरेटर ऑन किया था, तो उसकी मदद हेल्प से भी हमने ये काम किए थे। माफ़ कीजिएगा। तो अभी भी मेरी तबीयत कुछ पूरी तरह सेट नहीं है। और जब मेरी तबीयत ज़रा कुछ बेहतर थी, तो मैं 2 दिन पहले ही डॉक्टर को दिखा कर आई थी। तो बस अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत अब बेहतरी की तरफ माइल है। तो यहाँ पे बस नाश्ते से फारिग होकर बस जल्दी जल्दी से मैंने जो थे बर्तनों को वॉश करना शुरू किया, इसलिए कि नाश्ते के बर्तन इकट्ठे हो जाते हैं ना, तो फिर वो उनको वक्त के वक्त धो लेना चाहिए। उसके बाद फिर ये कि सिंक भी खाली हो जाता है, और फिर ये कि अपने आप जब खाना पकाने का काम रेडी करें। तो मैंने कहा जल्द से जल्द जो है इन कामों को निपटाऊँ। और क्योंकि मैं भी तबीयत मेरी 2 दिन पहले ही ठीक हुई थी, तो लेकिन फिर मैं कोशिश कर रही थी कि जितना हो सके काम मैं खुद करूं। तो बच्चियों पर सारा काम नहीं डाला जा सकता, वो अपने हिसाब से करती हैं, मैं अपने हिसाब से करती हूँ। तो ज़ाहिर सी बात है अभी उनकी स्पीड भी इतनी ज़्यादा तेज़ नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि लाइट अगर नहीं है तो जल्द से जल्द जितनी देर जनरेटर चल रहा है उतनी देर काम को जल्द से जल्द निपटा लिया जाए, ताकि किचन के कामों से हम फारिग हो जाएँ, तो फिर एक जहन भी फ्रेश हो जाता है। तो बस मैंने जल्दी जल्दी से जो बर्तन धोए। और इसी दौरान आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो कोई अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सबका बेहद शुक्रिया। और ज़ाहिर सी बात है मेरा कंटेंट भी यही है, और लेडीज़ की तरह से कि मैं अपनी रूटीन दिखाती हूँ घरेलू, और ज़्यादातर मेरा जो है टाइम किचन में होता गुजरता है, किचन से रिलेटेड कामों में। इसके अलावा मैं दूसरे घर के काम भी करती हूँ, लेकिन ये कि सारी चीज़ें तो मैं इसमें शेयर नहीं कर सकती, फिर वीडियो बहुत बड़ी जाएगी, फिर आप लोग ज़ाहिर सी बात है बोर भी रहते हैं लोग। तो बस ये कि मैं यही कहूँगी कि जो भी काम कर रहे हैं यूट्यूब पर, सब अच्छा काम कर रहे हैं। और सबकी वैसे तो सबकी ज़ाहिर सी बात है रूटीन अलग अलग होती है, लेकिन जो बेसिक रूटीन है हम सब ख़वातीन की वो यही है, और हर घर की ज़रूरत यही होती है। कहानी ये हर घर की रूटीन है कि नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना, तो ख़वातीन की घरेलू तो रूटीन यही होती है।
اچھا، برسات کے حوالے سے بھی آج کل یہ کہ نمی کا سیزن ہے، اس میں جراثیم وغیرہ بھی ظاہر کافی ہیں، تو یہ ہمارا برتنوں کا گلاسوں کا جو اسٹینڈ ہوتا ہے نا، اس کو بھی آپ وقتاً فوقتاً دھوتے رہنا چاہیے۔ اور یہاں تو میں نے تو گلاس سب کے ابھی سیپریٹ کیے ہوئے ہیں، اس لیے کہ کسی کو کھانسی ہو، نزلہ بھی ہوتا ہے یا فلو ہو تو لگنے کا چانس ہوتا ہے، تو میں گلاسوں کو اچھے طریقے سے DIY سے واش کر رہی ہوں، اور اس کے بعد میں سب کو اچھا واش کر کے نا، اور پھر میں ان کو رکھ دوں گی سے، تو یہ سوکھ جائیں گے، ڈرائی ہو جائیں گے اور جراثیم سے پاک بھی رہیں گے۔ تو برتنوں کو بھی وقتاً فوقتاً جو ہے نا واش کرتے رہنا چاہیے، گلاسوں کو، اس لیے کہ عموماً ان میں جراثیم جو ہے بہت جلدی ڈیولپ ہو جاتے ہیں، پیدا ہو جاتے ہیں۔ سارا دن مٹی دھول سب جو ہے اڑتی رہتی ہے، اور تو فضا بھی آلودہ ہو جاتی ہے، تو نمی میں خاص طور سے جراثیم زیادہ ہوتے ہیں۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ اینٹی بیکٹیریا یا جو ہے اس کا پوچھا بھی لگائیں، فنائل کا، اور ڈسٹنگ وغیرہ کریں یہاں پہ، تو برتن دھونے کے بعد جو ہے سنک کا ایریا جو ہوتا ہے اس کو بھی ڈرائی کرتے ہیں، ورنہ کہ عجیب سی اسمیل آنے لگتی ہے نمی کی وجہ سے۔ تو بس میں تو صاف کرنے کے بعد جو ہے پھر اس کو میں جو ہے کپڑے سے خشک کر دیتی ہوں، واش کر دیتی ہوں۔ تو پھر یہ ساتھ ساتھ میں جو اگربتی ہوتی ہے عود کی، وہ بھی میں جلا دیتی ہوں، اس سے بھی خوشبو اچھی آتی ہے کچن میں۔ بس اب کاموں سے فارغ ہونے کے بعد اب پھر میں جو ہے کھانا ریڈی کر رہی ہوں۔ تو کچھ سمجھ میں تو نہیں آ رہا تھا کہ کیا بنایا جائے، لیکن بس میں نے کہا جو موجود ہے گھر میں اس چیز کو جلدی جلدی ریڈی کر لیا جائے۔ تو یہاں پر جو ہے نا میں چکن کا سالن بنا رہی ہوں، تو اس کے اندر میں نے جو ہے چکن اور آلو کا سالن، تو اس کے اندر میں نے جو پیاز جو ہے نا میرے پاس جو فرائیڈ اونین تھی وہ ابھی میں وہ یوز کر رہی ہوں، اس لیے کہ چکن جلدی گل جاتا ہے، اور پیاز جو ہے نا اس کے اندر بھی کھڑے کھڑے نظر آتے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ جلدی جلدی مجھے بنانا ہے، ظاہر سی بات ہے اگر جنریٹر بند ہو گیا تو پھر اندھیرا بھی ہو جائے گا فوری طور پر، تو کوشش یہ کر رہی تھی کہ میں جلد سے جلد کام ہو جائے۔ تو بس میں جلدی جلدی سے آلو تھے میرے پاس موجود، اور آلو بھی دیکھیں میں ایک دن پہلے ہی لے کے آئی تھی، لیکن ان کے اندر بھی کچھ نہ کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے آج کل جو سبزیاں بھی ایسے ہی آ رہی ہیں، اور سیلابی صورتحال ہے، تو اتنی اچھی سبزیاں بھی نہیں آ رہی ہیں، اور نمی میں بھی جلدی خراب ہونے لگتی ہیں، تو جو اس کا خراب حصہ تھا وہ میں نے نکال دیا، ریموو کر دیا، اور آلوؤں کو بھی جلد میں استعمال کر لیتی ہوں، اس لیے کہ نمی میں جو ہے نا زیادہ دن یہ سبزیاں چلتی نہیں ہیں۔ آلو تو خیر پھر بھی چل جاتے ہیں، لیکن پیاز بھی آج کل جو ہے ایسی گیلی گیلی سی ہوتی ہے نمی والی، تو وہ بھی جلدی ایسا لگتا ہے خراب ہونے لگتی ہے۔ تو جو بھی سبزیاں لاتی ہوں نا میں کوشش کرتی ہوں ان کو جلد از جلد پکا لوں۔ تو بس یہاں پہ جو آلو چکن کا سالن جو ہے نا وہ ریڈی ہو گیا تھا، ریڈی ہو رہا ہے، اور بس یہ جلدی بن جاتا ہے جھٹ پٹ سے۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ جب اگر آپ بیماری سے اب اٹھیں، آپ کو انرجی کم محسوس ہو رہی ہے، تو آپ بجائے تھکنے کے نا کچھ ایزی سا سالن بنا لیں۔ تو ضروری نہیں ہے کہ بہت زیادہ کوئی ٹپیکل قسم کی ڈش بنائی جائے اور اپنے آپ کو تھکایا جائے۔ تو بس میں نے بھی یہی کیا کہ میں نے آلو چکن کا سالن جھٹ پٹ سے ریڈی کیا، اور اس کے بعد صرف روٹیوں کا کام رہ گیا تھا، تو بس روٹیاں بھی بن گئیں۔ اور یہاں اوپر میں نے تھوڑا سا گرم مسالہ اسپرے کیا تھا، اور تھوڑا سا زیرہ جو تھا نا، یہ زیرہ بھنا ہوا نہیں تھا، تو بس یہ میں نے پسا ہوا زیرہ اس میں تھوڑا سا ایڈ کیا تھا، اور ہرا دھنیا ڈال کے اس کو دم پہ لگا دیا تھا۔ اور بس یہاں پہ جلدی جلدی سے میں نے کہا چلو روٹیاں بھی ریڈی کر لیتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں جو ہے موبائل کی روشنی میں ہی اب کام کر رہی ہوں، جنریٹر بند ہو چکا ہے، تو بس یہاں پہ میں نے کہا کہ چلو ویڈیو تو روٹیاں تو بن ہی رہی ہیں، تو لائٹ ہے تو اس چیز میں ویڈیو تھوڑی سی شوٹ کر لیتی ہوں، اسی میں کلپ روٹیوں کے بھی میں نے 2-3 کلپ اس کے بنا ہی لیے۔ تو کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ دیکھیں بارش ہو یا کچھ بھی ہو، ہماری روٹین تو اسی طریقے سے جاری رہتی ہے، گھر کے کاموں کی وہ کبھی نہیں رکتے، لیکن عقلمند عورت وہی ہے جو اپنے کاموں کو وقت پہ مینیج جو ہے کرے، ٹائم پہ پورا کر لے، اور اپنے آپ کو ریسٹ بھی دے، تھکائے نہیں۔ تو میں نے سب سوچ رکھا تھا کہ آج مجھے کون کون سے کام کرنے، تو اس کے حساب سے میں مرحلہ وار وہ کام کر رہی ہوں۔ روٹی کے بعد جو ہے نا، اس کے بعد پھر میں نے کھانا تو سب کو دے دیا تھا، لیکن میرا بھی خاص بھوک نہیں تھی، تو پھر میں نے جو دوسرے کام تھے میں نے ان کو پھر مکمل کیا، نماز وغیرہ ادا کی ظہر کی، اور دعائیں مانگی۔ لائٹ ہماری ابھی تک نہیں آئی تھی، اور ہماری لائٹ جو کم از کم 32 گھنٹے کے بعد 32 آورس کے بعد جو ہے ہماری لائٹ بحال ہوئی تھی الحمدللہ۔ تو بس شکر ادا کیا اللہ کا۔ اور یہاں میں نے فنائل ڈالا ہے، یہ لیکوڈ فنائل میں نے ڈالا ہے، اور اس سے میں جو کچن کے اندر پوچھا لگا رہی ہوں، تو اس کی خوشبو بھی بڑی اچھی آتی ہے، اور اس سے جراثیم بھی مرتے ہیں۔ تو
کافی اچھا فیل ہو رہا تھا کام کرنے کے بعد. گھر صاف ستھرا لگ رہا تھا، اور جو بارش کے بعد ایک محسوس ہوتی ہے فضا، تو وہ بھی اس میں بھی کافی حد تک کمی آ گئی تھی. تو ہوا بھی چل رہی تھی ٹھنڈی، تو یہ کہ لائٹ نہیں تھی لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے ہوا محسوس کی وجہ سے گرمی محسوس نہیں ہو رہی تھی بالکل بھی. تو بس یہاں پہ میں نے روم میں بھی پوچھا لگا دیا جلدی جلدی، اور جلدی جلدی سے سارا میں نے سب طرف میں نے پوچھا لگا کے اس کام کو ختم کیا. اس لیے بارش کا تو سلسلہ سارا دن جاری رہا. تو وقفے وقفے سے کم اور زیادہ بارش مستقل ہو رہی تھی. لیکن الحمدللہ اب کراچی میں بارش اب نہیں ہو رہی ہے، اور دھوپ نکل آئی ہے الحمدللہ. تو جس وقت میں وائس اوور کر رہی ہوں اس وقت بھی دھوپ نکلی ہوئی ہے، اور اچھا لگ رہا ہے. دن جو ہے روشن سا ہے، تو مجھے جو ہے روشن دن اچھے لگتے ہیں. اور بارش ہم افورڈ نہیں کر سکتے کراچی والے، اس لیے کہ ہمارا بارش میں کافی شہر کا حال خراب ہو جاتا ہے. اور یہاں پہ بلو جو ہے یہاں پہ اندر آ گیا ہے، تو یہ بھی بس پریشان ہے پانی کو دیکھ دیکھ کر. اور اس کو اپنا جو ہے کھانا پینا چاہیے. اب بارش میں دیکھنے کے لیے باہر آئی تھی جہاں پہ پانی اکٹھا ہوا ہوا ہے. تو بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے، اور الحمدللہ کافی بارش ہو چکی ہے. اب یہاں پھر دوبارہ سے پانی اکٹھا ہوا تھا، اس کو میں نے پھر دوبارہ وائپر سے باہر نکال رہی ہوں. تو یہ میری کچھ روٹین تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کری کہ بارش کا دن ہم نے کیسے گزارا اور کیا کیا مصروفیات رہی. اور پودے ماشاء اللہ سے جو ہے کافی جو ہے بہت دھل دھل کے نکھر گئے ہیں. تو یہاں پہ دیکھیں بارش کے بعد جو ہے یہ پانی ہمارے اکٹھا ہو جاتا ہے پیچھے آ کر. تو یہ ڈیم اس سے سیلابی پانی جو ہے دوسری جگہوں سے آ رہا ہے، اور یہاں آ کر یہ اکٹھا ہوتا ہے. تو جہاں جگہ ملتی ہے وہاں اکٹھا ہو جاتا ہے یہ. تو بس اس سکے سے کافی پرابلم ہوتی ہے. پھر تو ملوں آپ گی سے میں آپ سے. لیتی ہوں اللہ اجازت، حافظ. پھر ایک نئے ولاگ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. آپ سے میں لیتی ہوں اجازت. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. تھینکس فار واچنگ.